یار ساڈے بالاں دے نک وینے ن، اسی کوئی یتیم ہاں؟ کوئی گل کرن والی؟ ٹیکس لو ساڈے کولو، ہسپتال نہ دو، یونیورسٹی نہ دو، وہ کتے پڑھ لکھ کے ساڈے بال تواڈے مقابلے تے نہ آ جاون، خدا دا نام منو یار، انج تے نہ کیتا کرو، انج تے نہ کرو، انج تے نہ کرو یار، مہربانی کرو، اے کی اے تعلیم رہ گئی ہے تے ٹریری بنچ واسطے، صحت رہ گئی ہے تے ٹریری بنچ واسطے، ساڈے واسطے غلامی ہے، ساڈے واسطے نوکری ہے، اساں تابے داری کرنی ہے تواڈی ساری زندگی، وہ خدا دا نام منو یار، سانو بھی تعلیم دے، او اسی حق رکھنے ہیں، پاکستانی ہاں، وہ این ایف سی کر دے ہو، صوبے نو ایک شیئر دے دین دے ہو، 57.5%، یار 57.5% دے کے، وہ لاہور شہر تے لگنے ہیں پیسے، وہ لاہور دے پیسے ہیں، اسی شہرے لاہور دے ملازم ہاں، وہ تخت لاہور دے ملازم ہاں سی، وہ نکے شہروں والے کدے جان، نکے شہروں والے مر جان، سپیکر صاحب جواب تو دیو، نکے شہر والے مر جان، نکے شہر والے پاکستانی کوئی نہیں، نکے شہر والے دا حق کوئی نہیں، تعلیم وڈے شہر والوں دی، صحت وڈے شہر والوں دی، روزگار وڈے سے شہر والوں دا، ساڈے واسطے ضلالت ہے، ووٹ پاویے ووٹ بھی نہ ٹھیک جگہ تے اپنے یار کوئی گل ہے، سانو کڈو جا باہر پاکستان تو، وائنڈ اپ کریں، سانو پاکستان تو باہر کڈو، ٹائم ہی نہیں دیندے، سپیکر صاحب 6 منٹ ہوئے نے، خدا دا نام منو 10 منٹ تے پورے کرن دیو، پہلی باری آئے ہاں، مہربانی کرو 4 منٹ تے دیو، اور آپ کے ہی ممبر بولیں گے جناب، بھائی جان میرے ممبر نہیں بولتے، منو ٹائم دین گے میرے ممبر، کوئی نہیں بولتا، تسی تنگ نہ پیو، مہربانی کرو، اردو میں بولے، میں قاصر ہوں، یہ آپ کی اردو کی کریے بھائی جان، جیڑی جنہاں لوکاں مینوں الیکٹ کیتا انہاں نوں وی تو کوئی سمجھ آوے، بولدا وائنڈ اپ کریں، وائنڈ اپ کریں جی، فائلر تے نان فائلر ساری پاکستان جو آپ کی تقریر ہے، پھر یہ پروسیڈنگ کا حصہ نہیں بنے گی، نہیں مجھے سر پروسیڈنگ کا حصہ تو بنانا ہے سر، یہ تو مہربانی کریں، ادھر بڑی مہربانی، اچھا سر بات یہ ہے، مہربانی بولتے ہیں جی، دیکھیں سر وائنڈ اپ کریں، میں کچھ نہ حکومتی لوگوں کو بھی بتاؤں کہ ٹیکس ریونیو اور نان ٹیکس ریونیو کیا ہوتا ہے، 13,000 ارب سر ٹیکس ریونیو ہے جو انہوں نے فائنانس ایکٹ کے اندر کلیکٹ کرنا ہے، ایف بی آر سے سیلز ٹیکس، انکم ٹیکس، کسٹمز ڈیوٹی، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی، سر وہ پیسے این ایف سی کے اندر صوبوں کو جانے ہیں، آپ کو بھی ملنے ہیں، ہمیں بھی ملنے ہیں، کے پی میں ہر جگہ ملنے ہیں، سر یہ انہوں نے ڈاکہ کیا ڈالا ہے، جو این ایف سی کہتا ہے کہ آپ کو جو ٹیکس ریونیو ہے نا وہ بڑھے گا، جو نان ٹیکس ریونیو ہے وہ فیڈرل کی مالکی ہے وہ نہیں بڑھے گا، سر انہوں نے پٹرولیم لیوی کے اندر پیسے لیے ہیں، سیل ٹیکس نہیں لگایا تیل کے اوپر، یہ چاہتے ہیں کہ صوبوں کو پیسے کم جائیں، ہم پٹرولیم لیوی سے کلیکشن کر کے وہ پیسے فیڈرل کے اندر دیں، اور جو 10,000 ارب یہ انٹرسٹ ریٹ کی مد میں دیں گے، اس کے اندر 9,000 ارب جو ہے اس کے اندر 9,000 ارب لوکل بینکس کو دینا سر، اور 1,000 ارب فورن بینک کو دینا مارک اپ کے اندر، اور سر سانو دے ایم سی بی کے سارے لوکل بینک نوٹ کے تشریف رکھیں، شکریہ نسیم علی شاہ صاحب۔